अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सूरह यासीन का 8वां लेसन आयत नंबर 36 टू 40 में इंशाल्लाह हम तमाम मखारिज एंड तजवीद के तमाम रूल्स को पढ़ना सीखेंगे। चलें स्टार्ट लेते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सीन का मखरज बारीकी से पढ़ते हैं। सीटी की आवाज़ सुब क़ाफ तो बा जीम दाल, क़ाफ तो बा जीम दाल में से किसी भी लेटर में अगर साइलेंट आ जाता है तो उसके ऊपर बाउंस करते हैं, यानी कि कलकला करते हैं। सुबहानल्लज़ी, नूहा के ऊपर खड़ा ज़बर यानी कि एक अलिफ 2 सेकंड के बराबर। सुबहानल्लज़ी, जाल के नीचे ज़ेर, ये या साकिन जो फॉलो कर रहा है इस कसरा को। सुबहानल्लज़ी खलक़ल अज़वाज, खलक़ल, खौ मोटे हरूफ में आता है, खौफ भी मोटे हरूफ में आते हैं। इन दोनों को हैवी माउथ लेके फुल माउथ पढ़ेंगे। खलक़ल अज़वाज कुल्लहा मिम्मा, मीम मुशद्दद का गुन्ना करते हुए अलिफ मद्दा पढ़ के इसको 2 सेकंड तक बुल करेंगे। मिम्मा तुम्बितुल। अच्छा, यहाँ पर एक देखिए नून साकिन है। नून साकिन के बाद या तनवीन के बाद, तनवीन कहते हैं 2 ज़ेर 2 पेश 2 ज़बर को। तनवीन के अंदर, तनवीन के बाद या नून साकिन के बाद अगर लेटर ब, अल्फ़ाबेट ब आ जाए तो उधर नून की आवाज़ को मीम में बदल देते हैं। बाज़ दफ़ा तो जगह जगह बाज़ दफ़ा कुरान में लिख दिया जाता है, बाज़ दफ़ा नहीं लिखा होता। तो हमें ये समझने की ज़रूरत है कि जब भी नून साकिन या तनवीन होगा तो हमने नून की आवाज़ को मीम में बदल देना है। इसे कहते हैं इक़लाब। इक़लाब का मतलब होता है बदल देना। मिम्मा तुम्बितुल अर्ज़ु, अर्ज़ु, ज़ौद का मखरज अपनी ज़बान को अपनी दाढ़ों के साथ लगाते हुए अर्ज़ु, जू भी ना हो और जो भी ना हो, ठीक है। अर्ज़ु सिंगल हरकत है, 1 सेकंड। व मिन अनफुसिहिम। अच्छा, जैसे मैंने बात की थी कि नून साकिन के बाद जब भी नून साकिन आता है तो हमारी तवज्जो, हमारी कंसंट्रेशन हमेशा नेक्स्ट लेटर पे जाती है कि इसके बाद वाला लेटर कौन सा है। अब यहाँ नून साकिन आया तो हमारी तवज्जो गई, हमारी जो हमने नेक्स्ट लेटर को देखा कि ब है। इधर नून साकिन आया तो हमने इस नेक्स्ट लेटर को देखना है, ये है हमज़ा। यहाँ पे नून साकिन है तो ये इसके बाद वाला जो लेटर है वो है फ। अच्छा, यहाँ पर ब है तो हमने नून की आवाज़ को मीम में बदल दिया। अब यहाँ पे नून साकिन के बाद लेटर है हमज़ा। हमज़ा आ जाए, हमज़ा जो कि हरूफ़े हल्की यानी कि थ्रोट लेटर्स में आता है, तो वहाँ जब भी थ्रोट लेटर्स आ जाए नून साकिन या तनवीन के बाद तो वहाँ पर इजहार होता है। नून की आवाज़ को क्लियर करके बोलते हैं मिन, मिन, मैं करके नहीं पढ़ेंगे। इसी तरह यहाँ पे नून साकिन है, नून साकिन के बाद वाला जो लेटर है वो है फ, तो यहाँ पे इख्फा होगा। इख्फा का मतलब होता है छुपाना, तो यहाँ पे हमने नून की आवाज़ को अपनी नाक में छुपाएंगे। मिन अनफुसिहिम। अच्छा, अनफुसिहिम करके या अनफुसिहिम करके नहीं बोलना, अनफुसिहिम। सीन के नीचे ज़ेर सिंगल हरकत है तो ये हम ABC जो हम बोलते हैं उतना ही हमने इसको करना है। अनफुसिहिम व मिम्मा ला यअलमून, व मिम्मा ला यअलमून, ठीक है। इस आयत को एक दफ़ा हम पढ़ लेते हैं। सुब्हानल्लज़ी खलक़ल अज़वाज कुल्लहा, कुल्लहा मिम्मा तुम्बितुल अर्ज़ व मिन अनफुसिहिम व मिम्मा ला यअलमून। चले, इसके बाद नेक्स्ट आयत है हमारी व आयतुल लहुमुल लैल। व आयतुल, हमज़ा के ऊपर खड़ा ज़बर है, इसको हमने 2 सेकंड तक पुल करना है। होंठों को हमने वाव का मखरज, हमने होंठों को मैक्सिमम गोल करना है। आयतुल लहुम। अब देखिए ये तनवीन है, 2 ज़ेर 2 पेश। तनवीन का इदगाम हो रहा है लाम के साथ। जब भी तनवीन लाम या रॉ आता है तो यहाँ पे
یہ جو نون کی آواز ہے وہاں پہ نہیں فیل ہوگی. ہم نے کمپلیٹلی یعنی کہ یوں کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے ایک پیج کو پڑھا دوسری پیج کو ڈائریکٹ ہم نے لام کے ساتھ ملا لیا. ٹھیک ہے, تن نہیں کریں گے, سنگل حرکت پڑھیں گے. وَآیَةٌ لَهُمُ اللَّيْلُ, وقف کر دیا ہم نے. اب نسلخو, نسلاخو کر کے نہیں پڑھیں گے, نسلخو. اب دیکھیں نون ساکن ہے, نون ساکن کے بعد ہماری ہمارا جو نوٹس لینا ہم نے جو اس پہ دھیان دینا وہ ہے ہا. ہا جو ہے وہ حروف ہلکی ہے. حروف ہلکی ہونے کی وجہ سے ہم نے اس نون کی آواز کو کلیئرلی پڑھنا ہے. میں ہوں کر کے نہیں پڑھتا. ٹھیک ہے, منہن, نون مشدد کا غنہ ہوگا. منہن نہار, فَإِذَا, فَإِذَا کر کے نہیں پڑھیں گے. فَإِذَا, سنگل حرکت ہے 1 سیکنڈ تک. فَإِذَا ہم, یہ اسے کہتے ہیں ادغام شفوی. چلیں, یہ نون میم ساکن کے بعد اگر میم مشدد آ جائے تو میم ساکن کو نہیں پڑھتے, ڈائریکٹ میم مشدد کا غنہ کرتے ہوئے مظلمون کر کے پڑھیں گے. کیسے پڑھیں گے؟ وَآیَةٌ لَهُمُ اللَّيْلُ نَسْلَخُ مِنْهُ النَّهَارَ فَإِذَا هُمْ مُظْلِمُونَ. نیکسٹ آیت ہم دیکھتے ہیں. نیکسٹ آیت آیت نمبر 38. چلیں, وَالشَّمْسُ, شین کے اوپر جزم شدہ. شدہ کا مطلب ہوتا ہے کہ یہ جو لیٹر ہے شین, یہ یہاں پہ 2 دفعہ لکھا گیا ہے. رسم الخط میں جب 2 دفعہ, جیسے اب یوں کہہ لیں کہ یہ شین جو ہے یہاں پر 2 دفعہ لکھا گیا. اب یہاں پہ اگر کہا جائے کہ اس کو عربک میں قرآن مجید میں 2 دفعہ شین لکھیں تو وہ 1 دفعہ شین لکھ کے اس کے اوپر شدہ ڈال دیتے ہیں. شدہ کا مطلب ہوا, ایک شدہ کا مطلب ہوتا ہے کوئی بھی لیٹر ہے وہ ٹائمز 2 یعنی کہ 2 دفعہ لکھا گیا ہے. ٹھیک ہے, اس کو ہم نے 2 دفعہ پڑھنا ہے. وش 1 دفعہ, شمس دوسری دفعہ ہوگا. وَالشَّمْسُ تَجْرِي, تج قطب جد 5 لیٹر میں سے 1 لیٹر ہے, اس کے اوپر سکون یعنی کہ جزم ہے تو اس کے اوپر باؤنس ہوگا یعنی کہ قلقلہ ہوگا. تجری, را کے نیچے زیر, یائے ساکن جو ہے وہ اس کسرہ کو فالو کر رہا ہے تو یہ بنے گا یائے مدہ. تجری لمستقر لہا, لے مستقر نہیں پڑھیں گے, لی مستقر لہا. ٹھیک ہے, والشمس تجری لمستقر لہا. ذالک, کھڑا زبر 2 سیکنڈ, ذالک تقدیر, تج اینڈ تق یعنی کہ جو قطب جد, قاف تو با جیم دال, یہاں پہ قاف کے اوپر سکون ہے تو یہاں پہ اس پہ قلقلہ ہوگا. تقدیر العزیز العلیم, عزیز العلیم. ٹھیک ہے, پڑھیں گے. والشمس تجری لمستقر لہا ذالک تقدیر العزیز العلیم. چلیں نیکسٹ آیت پہ ہم جائیں گے. نیکسٹ آیت ہے آیت نمبر 39. والقمر, ول, واو کا مخرج لام کے ساتھ ملے گا. والقمر, قاف موٹے حروف میں, قمر قدرناہ, قدرناہ یا ہو کر کے نہیں پڑھیں گے. ٹھیک ہے, سنگل حرکت ہے. قدرناہ منازل, منازل حتی 2 سیکنڈ, عاد 2 سیکنڈ, عاد سنگل حرکت ہے. کالعرجون القدیم. چلیں, والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. نیکسٹ آیت ہے ہماری آیت نمبر 40, اس لیسن کی لاسٹ آیت. چلیں, لشمسو, یہاں پہ لام کے اوپر زبر لیکن یہ الف نہیں اور نہیں پڑھا جائے گا. لام کی زبر کو ڈائریکٹ شین کے ساتھ ملائیں گے. لشمس ینبغی, یہاں پہ دیکھیں پہلے آیت میں بھی میں نے جب بتایا تھا کہ نون ساکن کے بعد والا جو لیٹر ہے وہ با ہے, تو اس نون کی آواز کو اس میں جو چھوٹا سا میم لکھا ہوا ہے اس میں ہم نے بدل دینا ہے. ینبغی لہا,
بغی غین موٹے حروف میں یہ جو یا ساکن ہے یہ اس کسرہ کو فالو کر رہا ہے. ینبغی لہا ان تدرکل. نون ساکن کے بعد والا جو لیٹر ہے وہ تا ہے تو اس میں اس نون کی آواز کو ہم اپنے ناک میں چھپائیں گے. تد قاف تو با جیم دال. قاف تو با جیم دال میں سے ایک لیٹر ہے یعنی کہ یہاں پہ سائلنٹ تو ہم نے یہاں پہ باؤنس کرنا ہے. باؤنس یعنی کہ قلقلہ ہوگا. تدریک القمر وللیل وللیل سابق. سین کا مخرج یعنی کہ سین کو باریکی سے ادا کرتے ہیں. سیٹی کی آواز ہے صاد نہ نکلے. سابق نون مشدد کا غنہ کرتے ہوئے. نہار یہاں پہ وقف کریں گے تو چھوٹی حرکت ہے اس کو سائلنٹ پہ بدل دیں گے. کیسے پڑھیں گے؟ لَلشَّمْسُ يَنبَغِي لَهَا أَن تُدْرِكَ الْقَمَرَ وَلَا اللَّيْلُ سَابِقُ النَّهَارِ. اس کے بعد اگر ہم دیکھیں وَكُلٌّ فی کلن تنوین کا غنہ کرتے ہوئے. وَكُلٌّ کیونکہ تنوین کے بعد کا جو لیٹر ہے وہ فا ہے. فا حروف ہلکی نہیں ہے تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ وَكُلٌّ فی یا ساکن فالو کر رہا ہے کسرہ کو. یا مدہ ہوگا اس کی ٹائمنگ بھی ہوگی 2 سیکنڈ. وَكُلٌّ فی فلقیں ادغام کے 6 لیٹر جو ہیں یرملون یا را لام میم واو نون. یا جو ہے یا میں انکمپلیٹ ادغام ہوگا یعنی کہ تنوین کے اندر جو چھپا نون ہے وہ ہمیں فیل ہوگا. انکمپلیٹ ادغام مدغم سے نکلا ادغام یعنی کہ کسی چیز میں مرج ہو جانا. اب یہ ہے کہ جہاں پہ تنوین کے بعد جو لیٹر ہے ادغام کا وہ ہے یا تو یا پہ انکمپلیٹ ادغام ہوگا یعنی کہ ادغام بن غنہ کے غنہ کرتے ہوئے ہم نے یا کے ساتھ ادغام کرنا ہے ملانا ہے. کیسے؟ فَلَقٍ يَسْبَحُونَ وَكُلٌّ فِي فَلَقٍ يَسْبَحُونَ. چلیں اس آیت کو ایک دفعہ پھر دیکھ لیتے ہیں. لَلشَّمْسُ يَنبَغِي لَهَا أَن تُدْرِكَ الْقَمَرَ وَلَا اللَّيْلُ سَابِقُ النَّهَارِ وَكُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ. صدق اللہ العظیم.